हेलो गाइस, दिस इज़ योर फ्रेंड सलमान खट्टक। गाइस, आज का हमारा टॉपिक है गुड फीलिंग एंड सुसाइड। या आप इसे चाहे तो अपनी आसानी के लिए सुसाइड फॉर गुड फीलिंग भी कर सकते हैं, यानी कि अच्छे एहसास के लिए खुदकशी। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूँ कि इस वीडियो का मकसद सुसाइड को प्रमोट करना या उसे अप्रिशिएट करना नहीं है। सुसाइड एक नेगेटिव अमल है, एक मकरू अमल है, एक इंतहाई घनौना अमल है। ये इस्लामी मजहबी तौर पर एक गुनाह है और कानूनी तौर पर ये एक जुर्म है। लिहाजा इस वीडियो का मकसद किसी भी तौर पर सुसाइड को प्रमोट करना नहीं है, बल्कि वीडियो का मकसद जो है वो सिर्फ सुसाइड को हमारी जो अपनी कारमा सीरीज़ है उसके हवाले से टेक्निकली डिस्कस करना है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, गुड फीलिंग एंड सुसाइड। देखिए, हम जैसा कि डिस्कस कर चुके हैं पिछली वीडियोज़ में कि इंसान जो कुछ भी करता है वो अच्छा फील करने के लिए ही करता है, यानी कि फीलिंग इज़ एवरीथिंग। एक्चुअली जो कुछ भी आप करते हैं, चाहे आप अपने लिए कोई तकलीफ अमल करते हैं या कोई आरामदेह अमल करते हैं, कुछ भी करते हैं, मकसद उसका अच्छा फील करना ही होता है। अब आते हैं सुसाइड की तरफ कि फिर जब सुसाइड एक शख्स करता है, खुदकशी करता है, तो खुदकशी के बाद तो जाहिर सी बात है इंसान की जो बॉडी है वो डेड हो जाती है। जब बॉडी डेड हो जाएगी तो साथ में जहन भी डेड हो जाएगा और इंसान फील जो है वो तो अपने माइंड के थ्रू ही करता है। तो फिर वो सुसाइड क्यों करता है? अच्छा तो फील हो ही नहीं सकता है। तो याद रखिएगा कि जब इंसान किसी तकलीफ़ के अंदर मुब्तला हो, और ये तकलीफ़ चाहे जहनी हो चाहे जिस्मानी हो, यानी मेंटल हो या फिज़िकल हो। फिज़िकल मिसाल के तौर पर कोई भी ऐसी बीमारी एक शख्स को लग गई है कि जिसकी वजह से उस शख्स को शदीद तकलीफ़ हो रही है और वो तकलीफ़ नाकाबिल बर्दाश्त है, उसको महसूस होता है कि ये तकलीफ़ ज़्यादा टाइम के लिए बर्दाश्त करना उसके लिए पॉसिबल नहीं होगा, और वो तमाम मेडिकल के जो तरीके होते हैं वो सारे इस्तेमाल कर चुका है, सारी दुआएं कर चुका है, सारी मन्नतें कर चुका है, मंदिरों पर वो दिए जला चुका है, सब कुछ कर चुका है जो कुछ उसके बस में था। बाबाओं के पास चला गया है, वो मन्नतें मांग ली उसने, लेकिन कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो आखिरकार फिर वो शख्स जो है मायूस हो जाता है और वो इस नतीजे पर पहुंचता है कि इस तकलीफ़ से निजात का वाहिद तरीका ये है कि मैं अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लूं, क्योंकि वो जानता है कि ज़िंदगी के ख़ात्मे के साथ ही जिस्म का ख़ात्मा, और जिस्म के ख़ात्मे के साथ ही दिमाग का, जहन का ख़ात्मा। तो जब जहन ख़त्म हो जाएगा तो ऑब्वियसली वो इस तकलीफ़ को महसूस भी नहीं कर पाएगा। इन द सेम वे जो तकलीफ़ है वो जहनी भी हो सकती है। उस शख्स ने कोई चोरी कर दिए, कोई चोरी की है, कोई कत्ल कर दिया है, किसी का गबन कर दिया है, कोई ऐसी हरकत कर दी कि जिससे वो शदीद पछतावे का शिकार हो गया है और वो पछतावा उसके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे है। इन द सेम वे हो सकता है कि उसको किसी चीज़ का आने वाले वक्त में किसी चीज़ का खौफ हो, वो कोई ऐसी सिचुएशन आगे आने वाली हो कि जिसको वो फेस नहीं कर पा रहा हो, या सूरत हाल करंट सिचुएशन ऐसी हो कि उससे निकलने के लिए उस पर शदीद ज़हनी दबाव हो और ये दबाव से बर्दाश्त नहीं हो पा रहा हो, और वो फैसला करे कि भाई इनसे छुटकारा एक ही सूरत में मुमकिन है कि मैं अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लूँ। तो अब इन दोनों सूरतों में वो ज़िंदगी का जब ख़ात्मा करेगा तो सब चीज़ों का ख़ात्मा हो जाएगा। तो जब सब चीज़ों का ख़ात्मा हो जाएगा और वो मर जाएगा, उसकी बॉडी मर जाएगी, उसका जहन मर जाएगा, तो ऑब्वियसली मरने के बाद तो वो ना अच्छा फील कर सकता है, इवन कि वो न्यूट्रल भी फील नहीं कर सकता, यानी ना अच्छा ना बुरा, जो न्यूट्रल कंडीशन होती है वो उसमें भी नहीं जा सकता, क्योंकि उसकी तो जो महसूस करने की इस्तिदात है वही ख़त्म हो जाएगी। डेड हो गया वो शख्स, जहन भी डेड, और तो फिर वैसा क्यों करता है? तो याद रखिएगा, इट्स ऑल अबाउट योर माइंड, कि जब आप कोई भी अमल करते हैं तो उसके बारे में आप सोचते हैं। अब वो मज़ा चाहे आपको उस वक्त आ रहा हो या ना आ रहा हो, चाहे वो न्यूट्रल फीलिंग जो उस अमल के नतीजे में आपको मिलने वाली है वो चाहे अभी आ रहे हो या ना आ रहे हो, लेकिन उसको सोच कर भी आपको एक ख़ास किस्म का रिलीफ महसूस होता है। यानी कि एक तो होता है बिरयानी खाने का मज़ा, एक होता है बिरयानी का इंतज़ार कि अब बिरयानी तैयार हो रही है, मैं खाऊंगा। तो याद रखिएगा, जब आपको पता चलता है कि बिरयानी तैयार हो रही है और आप उसे खाएंगे, तो आपका जो माइंड, दिमाग होता है वो डोपामिन ऑलरेडी रिलीज़ करना शुरू कर देता है, यानी कि आपको पहले से मज़ा आना शुरू हो जाता है, उसके बारे में सोच के भी मज़ा आता है। इन द सेम वे अगर आप किसी तकलीफ़ में हैं और आप सोचते हैं कि ऐसा करने से इस तकलीफ़ से निजात मिल जाएगी, तो जैसे ही आप सोचते हैं उस तरीके के बारे में और आप फैसला करते हैं कि मैंने ये सब कुछ करना है, तो उसी वक्त से आपको एक रिलीफ जो होता है अपने दिमाग में महसूस होना
شروع ہو جاتا ہے، ایک سکون، ایک تسلی، اگرچہ تکلیف ہو یہ بھی لیکن ایک امید کے ساتھ ہی آپ کو ایک مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیے گا یہی وہ مزہ ہوتا ہے، یہی وہ پلیجر ہوتا ہے، یہی وہ ریلیف کا احساس ہوتا ہے کہ جو آپ کو اس کام کو کرنے کے لیے جو آگے آپ کریں گے آمادہ کرتا ہے۔ جب کوئی شخص کوئی بڑا جرم کرنے جا رہا ہوتا ہے کسی بھی طرح کا، تو اس جرم کے نتیجے میں ظاہر سی بات ہے اس کو کوئی چیز حاصل ہونی ہوتی ہے، جس چیز کو پا کر اسے لگتا ہے کہ اسے بہت مزہ آئے گا، بہت اچھا لگے گا، بہت زندگی اچھی ہو جائے گی وغیرہ وغیرہ، تو وہ چیز تو بعد میں ملنی ہے، لیکن جیسے ہی وہ شخص اس کے بارے میں سوچتا ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے، وہ غور کرتا ہے، وہ ارادہ کرتا ہے، تو اس کا مائنڈ ڈوپامین ریلیز کرنا شروع کر دیتا ہے اور اس کو مزہ آنا شروع ہو جاتا ہے، وہ ریلیف محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو یاد رکھیے گا جب ایک شخص سوسائڈ کی طرف جاتا ہے تو اگرچہ سوسائڈ کرنے کے بعد اس کو کچھ بھی احساس نہیں ہوگا، لیکن وہ جب سوچتا ہے سوسائڈ کے بارے میں تو اس وقت اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ سوسائڈ کرنے کے بعد میں جو اس وقت ڈسکمفرٹ کی سچویشن میں ہوں، یعنی انکمفرٹیبل جو سچویشن ہے مینٹل یا فزیکل، میں اس سے نجات پا جاؤں گا اور پھر مجھے یہ تکلیف جو اس وقت ہو رہی ہے ذہنی یا جسمانی یہ نہیں ہوگی۔ تو جب وہ اس طرح سے سوچتا ہے تو یہ سوچنے کے ساتھ ہی اس کو ایک ریلیف محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کو خاص قسم کا مزہ آنے لگ جاتا ہے، اور اسی مزے کی بنیاد پر، اسی ریلیف کی بنیاد پر وہ اس عمل کو کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے، کیونکہ وہ جب اس کو مزہ آتا ہے، اس کو ریلیف محسوس ہوتا ہے اس چیز کو سوچ کر کہ ایسا کرنے کے بعد یہ فیلنگ ختم ہو جائے گی، تو یہی وہ مزہ ہوتا ہے جو اس کو موٹیویٹ کرتا ہے کہ اب وہ اس عمل کی طرف چلا جائے۔ یاد رکھیے گا کہ ضروری نہیں ہے، یہ تو میں نے ایکسٹریم کیس بتایا کہ وہ شخص تکلیف کی وجہ سے جو ہے سوسائڈ کی طرف جاتا ہے، کبھی کبھار مذہبی طور پر بھی ایسا ہوتا ہے، کچھ لوگوں کو کنونس کر لیتے ہیں کہ بھائی آپ اگر اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیں گے تو آگے والی زندگی آپ کی بہت اچھی ہو جائے گی اور ایسے ہو جائے گا اور یوں ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کے لیے بھی جو ہے کبھی کبھار لوگ جو ہے وہ سوسائڈ کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آپ چلے جائیں یوٹیوب پر، آپ تلاش کریں، آپ کو بہت سارے اس طرح کے جو ہے وہ واقعات مل جائیں گے، اور بہت مشہور واقعہ جو ہے انڈیا کا ہے، جہاں پر انڈیا میں جو ہے ایک ہی ساتھ ایک ہی فیملی کے 11 افراد نے، چھوٹے سے لے کر کے یعنی 3 نسلوں نے ایک ساتھ جو ہے خودکشی کی تھی۔ آپ کو یہ ویڈیو جو ہے وہ نیٹ فلکس پہ مل جائے گی، تو وہاں پر آپ دیکھیں جو 11 افراد نے خودکشی کی تھی، وہاں ان کو کوئی تکلیف نہیں تھی زندگی میں، کوئی مسئلہ نہیں تھا، زندگی بڑی سموتھ اور خوبصورت گزر رہی تھی، لیکن ان میں سے ایک شخص نے جو ہے ان کو کنونس کر لیا کہ اگر ہم یہ کریں گے تو اس کے نتیجے میں ہمیں یہ جو اس کے خیال میں تھا یہ ملے گا، اور وہ لوگ جو کنونسڈ ہو گئے، لہٰذا وہ اس عمل کی طرف چلے گئے۔ تو یاد رکھیے گا کہ جب بھی کوئی شخص خودکشی کی طرف جاتا ہے تو خودکشی کرنے کا جو عمل ہوتا ہے اس کے لیے وہ آمادہ کیسے ہوتا ہے کہ جب وہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں یہ عمل کروں گا تو اس عمل کے نتیجے میں مجھے جو تکلیف سے نجات مل جائے گی یا مجھے جو آگے فائدہ ملے گا، جو مزہ ملے گا، اس کے بارے میں سوچ کر جب زندہ حالت میں اس کو ریلیف محسوس ہوتا ہے، تو یہ ریلیف جو ہوتا ہے یہی ایکچولی اس کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کرتا ہے، اس کو موٹیویٹ کرتا ہے، اور اس کی بنا پر وہ شخص جو ہے وہ خودکشی کا عمل کرتا ہے۔ یعنی کہ فیلنگ از ایوری تھنگ۔ تو جب وہ اس عمل کے بارے میں سوچتا ہے یا اس عمل کے نتیجے میں حاصل ہونے والے ریلیف یا پلیجر کے بارے میں سوچتا ہے تو یہ چیز اس کو پلیجر دیتی ہے، جبکہ وہ زندہ ہوتا ہے، اس کا مائنڈ ڈوپامین ریلیز کرتا ہے، اور اس کو ظاہر ہے یہ جو بھی اس کا جو ریلیف ہے، جو بھی اس کا مزہ ہے، پلیجر ہے، وہ چونکہ اس عمل کو کرنے سے جڑا ہوتا ہے، لہٰذا اس کے لیے وہ آگے بڑھتا ہے اور وہ شخص وہ عمل کر جاتا ہے، اور ظاہر کرنے کے بعد تو وہ نیوٹرل حالت میں چلا جاتا ہے، نہ اس کو اچھا محسوس نہ برا محسوس ہوتا ہے، اور چونکہ باڈی ڈیڈ ہو جاتی ہے، مائنڈ ڈیڈ ہو جاتا ہے، لہٰذا وہ اس نیوٹرل کنڈیشن کو بھی محسوس نہیں کر سکتا۔ لیکن بہرحال فیلنگ از ایوری تھنگ، وہ جب یہ عمل کرتا ہے، اس عمل کے بارے میں سوچتا ہے، اس عمل کا ارادہ کرتا ہے، تو مقصد اس کا بھی جو ہوتا ہے وہ اچھا محسوس کرنا ہی ہوتا ہے۔ یعنی کہ اگرچہ وہ تکلیف سے نجات کے لیے کر رہا ہے، لیکن مقصد اچھا محسوس کرنا، اور جب وہ زندہ ہوتا ہے تو ایسا سوچ کر کہ اب کیا ملنے والا ہے، ریلیف ملنے والا ہے پین سے، تکلیف سے، پریشانی سے، یا کوئی بڑا پلیجر ملنے والا ہے، یہ سب کچھ اس کو موٹیویٹ کرتی ہیں، چیزیں ایکٹیویٹ کرتی ہیں، لہٰذا وہ اس عمل پہ آمادہ ہو جاتا ہے۔ تو کیا سمجھے ہم لوگ کہ جو شخص ایکچولی خودکشی کرتا ہے وہ بھی فیلنگ ہی کے لیے کرتا ہے، کچھ فیلنگز ہوتی ہیں، ان فیلنگز کو پانے کے لیے وہ شخص جو ہے وہ فیلنگ اس کو موٹیویٹ کرتی ہیں، ایکٹیویٹ کرتی ہیں، اور وہ عمل کر جاتا ہے۔ تو فیلنگ از ایوری تھنگ۔
پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے سلمان خٹک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.